السلام علیکم تو ناظرین آج کا ہمارا ایمان فروز ٹاپک ہے نامہ امال کیسے بھرتا ہے تو شروع کرتے ہیں باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ اللہ الرحمن الرحیم کے نام سے جو بہر اللہ کے نام سے جو حد مہربان نہایت رحم والا ہے تمام طریقے اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا مالک ہے اور بے شمار سلام اور درود ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ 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 جو انسانیت کے لیے روشنی اور ہدایت ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں کبھی آپ نے سوچا ہے کہ ہماری زندگی کا سب سے اہم کاغذ کون سا ہے وہ نہیں جو دنیا میں ہمیں ملا نہ نہ کوئی ڈگری نہ شناختی کارڈ نہ پاسپورٹ بلکہ وہ کاغذ جو ابھی ہمارے سامنے نہیں مگر ہر لمحہ آپ کے اور میرے ساتھ لکھا جا رہا ہے وہ ہے نامہ امال آج کی اس ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ نامہ ایمال کیسے بھرتا ہے کون سے عمال اسے روشن کرتے ہیں اور کون سے ایسے گناہ ہیں جو اسے سیاہ بنا دیتے ہیں تو میری آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور سنیں کیوں نہ کہ آخر میں ایک ایسی کہانی ہے جو شاید آپ کی زندگی کا راستہ ہی بدل دے اگر روزانہ ایسی ہی روحانی ایمان بڑھانے والی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں جو آپ کے دل کو اللہ کی طرف کھینچ لائے تو میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اس چینل نورے لائک کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیلائکون دبانا نہ بھولیں چلتے ہیں اصل موضوع کی طرف یہ نامہ ایمال کیسے بھرتا ہے میرے عزیز بھائی اور بہنوں اللہ تعالی نے انسان کو اس دنیا میں عزمانے کے لیے بیچا ہے اور اس کے ہر عمل کو محفوظ کرنے کے لیے فرشتے مقرر کر دیے ہیں ہم بعض اوقات سمجھتے ہیں جب ہم کسی کو نہیں دیکھ پا رہے تو شاید ہمارے کام بھی نظر نہیں آ رہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ آسمان کے فرشتے ہر لفظ ہر حرکت اور ہر نیت لکھ رہے ہیں اسی پر قرآن پاک میں ایک آیات ہے یقیناً فرشتے مقرر ہیں عزت والے لکھنے والے اور جو کچھ تم کرتے ہو وہ سب جانتے ہیں آیات نمبر اور بارہ میرے عزیز بھائی اور بہنوں یہ فرشتے صرف بڑے بڑے کام نہیں لکھتے بلکہ آپ کا چل کر مہجی جانا آپ کا مسکرا کر کسی کو سلام کرنا خاموش رہ کر غصے کو روک لینا کسی یتیم کے سر پر ہاتھ پھیر دینا یہ سب رحمت کی سیاہی سے درج ہو جاتا ہے اور کبھی کبھی ایک نکی پورا نامہ مال بزن دیتی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک حدیث پہ فرماتی ہیں اچھے کلمات بھی صدقہ ہے صحیح بخاری شریف میں یعنی آپ کی زبان سے بولا گیا ایک چھوٹا سا نرم لفظ بھی آپ کے نامہ مال میں خوشبو ڈال دیتا ہے اسی لیے کہا گیا ہے کہ انسان کی سب سے قیمتی دولت اس کا دل اور زبان ہے جو انسان زبان کو سنبھال لیتا ہے اس کے خود, با خود روشن ہو جاتے ہیں اسی طرح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کا ایک گول ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو شخص اپنے امال کو دیکھے گا اللہ اس کی آنکھوں کو روشن کر دے گا یعنی جو اپنے نامہ امال کی فکر کرتا ہے اللہ اس کے لیے ہدایت کے دروازے کھول دیتا ہے اسی ٹوپک پر چند تصبیات ہیں جو ہمارے نامہ امال کو بہترین نور سے روزانہ سے نور سے ہیں. سبحان اللہ بابی حمدی سو مرتبہ پڑھنے سے گناہ جھڑتے ہیں دل نرم ہوتا ہے لا الہ الا اللہ اوزانہ سو مرتبہ پڑھنے سے دل کو تہیر کی روشنی ملتی ہے غم کم ہوتے ہیں استفر اللہ روزانہ سو مرتبہ پڑھنے سے رزق پڑتا ہے مشکلات آسان ہوتی ہیں دروش شریف روزانہ سو یا پچاس مرتبہ پڑھنے سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت دل میں بڑھتی ہے رشتے دوا دیتے ہیں یہ تسبیحات آپ کے نامہ امال کے خالی زباد کو بھی نور سے بھر دیتی ہیں میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں نامہ امال کا سب سے عجیب اور حیرت کن پہلو یہ ہے کہ انسان کو کبھی اندازہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ کون سا عمل یا کام کر رہا ہے جو قیامت کے دن اس کی نجاہت کا سواب بن جائے کبھی انسان ایک نیکی کرتا ہے ایک مسکراہٹ ایک بھوکے کو دو لکمیں کھلا دیتا ہے اور وہ نیکی اس کے میں پہاڑوں سے زیادہ وزنی ہو کر محفوظ ہو جاتی ہے اور کبھی انسان ایک غلط جملہ ایک چوٹ پہنچانے والا لفظ یا ایک دل توڑ دینے والا عمل کر دیتا ہے اور وہ گناہ برسوں کے نیند اڑا دیتے ہیں اسی لیے علماء کہتے ہیں انسان کا ہر دن اس کے نام مال کا ایک صفحہ ہے اور ہر صفحہ قیامت کے دن اس کے سامنے کھولا جائے گا قرآن پاک کی ایک آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس دن ہر شخص اپنے کیے ہوئے ہر اچھے اور ہر برے عمل کو اپنے سامنے موجود پائے گا صورت العمران آیات نمبر تیس میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ آیات ہمیں جمجور دیتی ہے کہ دنیا میں جو کچھ ہم کرتے ہیں اور وہ کہیں غائب نہیں ہوتا کھو نہیں جاتا بلکہ ایک دن ہمارے سامنے لا کر رکھ دیا جائے گا آپ سوچیں اگر کل قیامت کا دن آپ کے نامہ مال میں آپ کی نمازیں ہوں آپ کی صدقہ کی گئی رقم ہوں آپ کے دروش شریف ہوں کسی کو دکھ میں دیئے ہوئے دوبول ہوں تو آپ کا دل کتنا روشن ہو جائے گا اور اگر نامہ امال میں کسی کی قیمت بد زبانی دل توڑ دینا وقت ضائع کرنا یہ سب محفوظ ہو تو دل پر کیسا بوجھ ہوگا اس لیے مومن کی زندگی ہر لمحہ چکنا رہنے کا نام ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتی قیامت کے دن مومن کے نامہ مال میں سب سے وزنی چیز اس کا اچھا خلاق ہوگا ترزمی شریف میں کیا بات ہے میرے بھائیوں اور بہنوں سوچیں ہم نمازیں بھی پڑھتے ہیں ذکر بھی کرتے ہیں صدقات بھی دیتے ہیں مگر قیامت کے دن سب سے وزنی امال اچھا اخلاق ہوگا سبحان اللہ یعنی کسی سے اچھے انداز میں بات کرنا کسی کو حقیر نہ سمجھنا کسی کی غلطی معاف کر دینا کسی کے لیے آسانی پیدا کرنا یہ سب عمل نامہ امال میں ایسا اثر ڈالتے ہیں جیسے بارش سکھے پودے کو زندہ کر دیتی ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نو کا گول. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لوگوں سے اس طرح ملو کہ جب تم زندہ رہو تو وہ تمہارے مشتاق رہیں اور جب تم مر جاؤ تو وہ تمہارے لیے روئیں کتنی عظیم بات ہے جو شخص ایسا اخلاق لے کر چلتا ہے اس کا نامہ مال کبھی خالی نہیں رہتا لوگوں کے دل میں نرمی بکھیرنا بھی ایک نکی ہے اور وہ بھی لکھی جاتی ہے چند اور تسبیحات ہیں جو صرف زبان پر نہیں بلکہ دل پر اثر کرتی ہیں اور نامہ امال میں روشنی کے چراغ بنا دیتی ہیں سبحان اللہ العظیم عظیم سو مرتبہ روزانہ پڑھنے سے دل میں تکبر دور ہوتا ہے دل سے تکبر دور ہوتا ہے روح میں نرمی آتی ہے الحمدللہ پڑھنے سے شکر بڑھتا ہے نعمتیں بڑھتی ہیں نام اعمال میں نور بھر جاتا ہے یا اللہ روزانہ پڑھنے سے دل کو سکون ملتا ہے غم دور ہوتے ہیں دل میں اللہ کی رحمت اور محبت بڑھتی ہے یاد رکھے تسبیح صرف ہاتھوں سے نہیں ہوتی دل کے احساس سے ہوتی ہے جتنا احساس گہرا ہوگا اتنا ہی نور زیادہ ہوگا اسی لیے جب بھی تسبیح کرے یہ سوچ کر کرے کہ میں اپنے نامہ امال میں روشنی بھر رہا ہوں یا بھر رہی ہوں میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں انسان کی زندگی کا ہر آنے والا دن اس کے نامہ امال میں ایک نیا صفحہ کھولتا ہے اور یہ ہم پر ہے کہ ہم اس صفحے کو کیسے رنگ دیتے ہیں کبھی ہم سمجھتے ہیں کہ ایک چھوٹا سا عمل کیا بدل دے گا لیکن اللہ کے نزدیک ہر چھوٹا عمل چھوٹا نہیں ہوتا ایک لمحہ بھی انسان جتنا چاہے خیر میں بدل سکتا ہے اور ایک لمحہ غفلت میں ڈوب کر انسان کے نامہ مال کو بوجل بھی کر سکتا ہے اسی لیے علماء فرماتے ہیں سب سے قیمتی چیز وقت ہے اور سب سے بڑا نقصان یہ ہے کہ وقت بے فائدہ گزارا جائے قرآن پاک کی ایک اور آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس شخص نے ذرے برابر بھی نیکی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا اور جس نے ذرے برابر بھی برائی کی ہوگی وہ اسے بھی دیکھ لے گا سورة الزلال آیات نمبر سات اور آٹھ میرے عزیز بھائی اور بہنوں یہ یاد ہر انسان کو جھجھوڑ جو دینے کے لیے کافی ہے یہ یاد بتاتی ہے کہ اللہ ہمیں اتنی باریکی سے دیکھ رہا ہے جتنی باریکی سے ہم خود کو بھی نہیں دیکھتے آپ کا راستے سے پتھر ہٹانا کسی کو سلام کرنا کسی کے لیے دعا کر دینا کسی سے مسکرا کر بات کرنا یہ سب ذرے برابر نیکیاں ہیں لیکن قیامت کے دن یہ نیکیاں پہاڑوں کی شکل میں ہمارے سامنے ہوں گی اور گناہ بھی ایسے ہی ہیں ایک نظر کا غلط استعمال کسی پر طنز کرنا کسی کے بارے میں کرنا یہ بھی برابر لگتی ہیں. مگر مال میں سب کچھ موجود ہوگا اسی طرح ایک اور حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ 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 نے فرمایا مومن اپنے نیکیوں کو معمولی نہ سمجھے ہو سکتا ہے ایک نیکی اس کے لیے جنت کا ذریعہ بن جائے مسند احمد شریف میں یہ حدیث کتنی عظیم بات بتا رہی ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں اتنی عظیم بات ہے کبھی کبھی انسان سمجھ بھی نہیں پاتا کہ کون سی نیکی اس کی بخش کا فیصلہ بدل دیتی ہے ایک درخت کے نیچے بیٹھ کر سایہ دینے والا شخص ایک جانور کو پانی پلا دینے والا شخص ایک یتیم کے سر پر ہاتھ پھیر دینے والا شخص ایک مسافر کے لیے راستہ آسان کر دینے والا شخص یہ وہ نیکیاں ہیں جنہیں ہم نظر انداز کر دیتے ہیں مگر اللہ انہیں بہت عظمت دیتا ہے اسی لیے ہمیں چاہیے کہ روزانہ تھوڑا بہت کچھ نہ کچھ نیکی ضرور کرتے رہنا چاہیے کیوں نہ کہ آپ نہیں جانتے کہ کس دن کون سی نیکی آپ کی زندگی کا بڑا فیصلہ کرتے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لوگوں کے اعمال کو مت دیکھو لوگوں کی نیتوں کو دیکھو کیوں نہ کہ نامہ اعمال نیتوں سے بڑھتا ہے صرف ظاہری کاموں سے نہیں سبحان اللہ یہ جملہ انسان کے دل کو بدل دینے کے لیے کافی ہے اسی طرح کچھ تسبیحات اور بھی ہیں میرے عزیز بھائی اور بہنوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے نامہ امال روزانہ روشن رہے تو کچھ تصویت ایسی ہیں جو انتہائی طاقتور ہیں دل روح اور رزق میں اضافہ کرتی ہیں لا ولا اللہ کواتا اللہ بلک الزیم روزانہ سو مرتبہ پڑھنے سے غم دور ہوتے ہیں دل میں طاقت بڑھتی ہے مشکلات آسان ہوتی ہیں نیک امال میں نور بڑھتا ہے اور نامہ امال میں نور بڑھتا ہے سبحان اللہ تیتیس مرتبہ الحمدللہ تیتیس مرتبہ اللہ وقت پر چونتیس مرتبہ پڑھنے سے دل مضبوط بنتا ہے گھروں میں برکت بڑھتی ہے رشتے دوا دیتے ہیں یا رحمانو یا رحیمو سو مرتبہ پڑھنے سے دل میں اللہ کی رحمت پیدا ہوتی ہے غصہ کم ہوتا ہے اور انسان کا اخلاق نرم ہو جاتا ہے جو نامہ ایمال میں سب سے زیادہ اہم ہے میرے عزیز بھائی اور بہنوں انسان کا دل وہ چراغ ہے جو جب اللہ کے ذکر سے روشن ہوتا ہے تو اس کی زندگی بدل جاتی ہے اس کے نامہ میں ہر ذکر ہر تصمیح, ایک روشنی کا نقطہ اگر ہم روزانہ چند لمحے ذکر میں گزار دیں تو دیواروں کی طرح کالی گلتیاں بڑی آسانی سے مٹ جاتی ہیں یہ اللہ کا کرم ہے اور بے مثال کرم ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں ہماری زندگی کے ہر لمحہ میں ایک چھپی ہوئی حقیقت ہے یہ حقیقت یہ ہر عمل ہر لفظ ہر سوچ نامہ مال میں لکھا جاتا ہے ہم اکثر سوچتے ہیں کہ جو عمل ہم کر رہے ہیں وہ چھوٹا ہے یا کوئی نہیں دیکھ رہا لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور ہر شخص کے عمال کے لیے ایک محافظ رشتہ مقرر ہے جو ہر چیز لکھ رہا ہے یہ سوچ کر ہی دل ڈر جاتا ہے مگر یہی خوف انسان کو بہتر بھی بنا دیتا ہے یہ خوف نیکی کی طرف بڑھنے والا زینہ ہے قرآن پاک کی ایک اور یاد میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جس دن ہر شخص اپنے کیے ہوئے ہر اچھے اور ہر برے عمل کو اپنے سامنے موجود پائے گا سروس اللہ مورانا یاد نمبر تیس میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں یہ یاد ہمیں یاد دلاتی ہے کہ کوئی بھی عمل چھوٹا نہیں چھوٹی سی مسکراہٹ ایک لفظ ایک چھوٹا سا اچھا کام یہ سب نامہ امال میں لکھا جا رہا ہے اور یہ چھوٹے چھوٹے کام کبھی کبھار قیامت میں پہاڑ کے برابر اہم ہو جاتے ہیں اسی لئے مومن کو چاہیے کہ وہ ہر لمحہ احتیاط اور نیکی کے ساتھ گزارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک اور حدیث میں فرماتے ہیں مومن کے نامہ امال میں سب سے زیادہ وزنی چیز اس کا اچھا اخلاق ہے ترزم شریف میں یعنی صرف عبادت یا صدقہ نہیں بلکہ دوسروں کے ساتھ حسن سلوک آپ کے نامہ امال کا سب سے قیمتی حصہ ہے یہ ہمیں سکھاتی ہے کہ صرف عبادتیں ہی کافی نہیں ہیں روزانہ کی زندگی میں کسی کا دل خوش کرنا کسی کے دکھ کو کم کرنا کسی کی مدد کرنا یہ سب سے بڑی نیکیاں ہیں یہ وہ عمال ہیں جو انسان کے نامہ عمال کو واقعی روشن کر دیتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اپنے عمال کی حفاظت کرو کیوں نہ کہ وہ عمال تمہارے بہترین دوست بھی ہو سکتے ہیں اور تمہارے سب سے بڑے دشمن بھی یہ قول ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارے اچھے عمال ہمارے دوست ہیں اور ہمارے برے اعمال ہمارے سخت دشمن ہیں اسی ٹاپک پر یہ ہمارا نامہ اعمال کیسے بڑھتا ہے پر ایک میں کہانی سناتی ہوں ایک شخص تھا جس کا نام سالم تھا دیکھنے میں عام شخص لیکن اس کی ایک عجیب سی عادت تھی وہ اکثر چھوٹے چھوٹے گناہوں کو معمولی سمجھ کر کرتا تھا وہ سوچتا تھا ایک چھوٹ سے کیا ہو جائے گا ایک بار غیبت کر لی تو کیا فرق پڑ جائے گا چھوٹا سا دھوکہ دیا تو کون دیکھ رہا ہے لیکن اسے معلوم نہیں لیکن اسے معلوم نہیں تھا کہ لکھنے والے فرشتے ہر لمحہ اس کے عمال لکھ رہے ہیں اسے ایک رات ایک خواب آیا وہ بہت عجیب خواب تھا وہ خواب میں دیکھتا تھا کہ اس کی سانسے رک گئی ہیں قیامت قائم ہو چکی یہ تھی لوگ گبرا رہے تھے خوف سے اور حیرت سے لرز رہے تھے اس کا نام بولا گیا سالم اپنا نامہ ایمان لے لو سالم ڈرتا ہے سالم دوڑتا ہے دل دھڑک رہا ہے ہاتھ کامپ رہے ہیں نامہ امال کھولتا ہے اور وہ ہریان ہر سا جھوٹ ہر قیمت ہر عمل ہر, ہر فضول بات ہر غصہ ہر حسد سب وضا طور پر لکھا ہوا تھا لیکن سب سے زیادہ حیرت کی بات اس کے لیے وہ یہ تھی کہ اس کے نامہ امال کے اندر وہ نکیاں بھی لکھی تھی جو وہ بھول چکا تھا وہ بکار اٹھتا ہے یارب یہ سب بھی لکھا ہے میں تو بھول گیا تھا پکار سنائی دیتی ہے میرے بندے تم بھول گئے تھے مگر ہم نہیں بھولے سالم کی ٹانگیں کانپنے لگی اور اچانک مال میں کچھ روشن صفات بھی نمودار ہوئے نور سے بھرے وہ صفات اس کے دل میں امید اور سکون کا احساس لاتے ہیں سالم حیرت سے پوچھتا ہے یا اللہ یہ نور کہاں سے آیا جواب آتا ہے یہ وہ نیکیاں ہیں جو تم نے دل سے کی تھی کسی یتیم کو دیا ہوا کھانا کسی کو معاف کرنا کسی کو کسی کا دل جوڑنا کسی کی مدد کرنا تم بھول گئے تھے مگر ہم نے انہیں محفوظ رکھا سالم کی آنکھ کھول جاتی ہے اور اس اس دن سے اس کی زندگی مکمل دور پر بدل جاتی ہے وہ ہر چھوٹے عمل کو قیمتی سمجھنے لگتا ہے سالم ہر دن محتاط رہتا ہے زبان سے کبھی بھی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا ہر چھوٹی نیکی کا خیال رکھتا ہے کسی یتیم مسکین یا ضرورت مند کی مدد کرنے میں پہل کر والدین کی خدمت کو سب سے اہم سمجھتا ہے دل کی نیت کو صاف رکھنے کی کوشش کرتا وہ جانتا تھا کہ ہر لمحہ ہر عمل نامہ مال میں لکھا جا رہا ہے اب وہ چھوٹا سا عمل بھی خوشی سے کرتا چھوٹی سی نیکی کی لفظ یا کسی کے لیے آسانی پیدا کرنا یہ سب اس کے عمال میں روشنی کا باعث بنتا ہے آخر میں ہماری دعا ہے اللہ ہمارے نامہ مال کو قبول فرما ہمیں ہر لمحہ نیکی کرنے کی توفیق عطا فرما ہمارے نامہ مال کو روشنی اور نیکی سے بھر دے ہمیں ہر برائی سے محفوظ رکھ اور قیامت کے دن ہمارا نامہ امال دائنِ آت میں اتا فرما امین یا رب العالمین میرے عزیز بھائی اور بہنوں اگر آپ چاہتے ہیں کہ نامہ امال بھی نور سے بھر جائے تو سب سے پہلے چینل نور لائک اور سبسکرائب بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہر روحانی ویڈیو آپ تک پہنچے اور یاد رکھے کوئی بھی نکی چھوٹی نہیں ہوتی ہر لمحہ قیمتی ہوتا ہے پھر ملے گے نئے ٹاپک کے ساتھ تب تک ایمان اللہ